अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं। 4 दिन के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। 4 दिन में बड़ा कुछ हुआ और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात जो पूरी कौम जो है सख्त अफसोस में और सदमे में है, वो पाकिस्तान की जो सहाफ़त है उसका एक बहुत बड़ा नाम अरशद शरीफ साहब, जिनको एक कातलाना हमले में नैरोबी केन्या में मार दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनको आला मुकाम दे जन्नतुल फिरदौस में, और उनकी जो फैमिली है, ख़ास तौर पे उनकी वालदा जो हैं और उनकी वाइफ और बच्चे जो हैं, उनको सब्र जमील अता फ़रमाए, आमीन सुमा आमीन। ये उनके घर में तीसरी जो है शहादत है। उनके जो वालिद वो नेवी में थे, वो भी शहीद हुए। उनके जो भाई आर्मी में थे वो भी शहीद हुए, और वो भी एक, मैं समझती हूँ कि एक बहुत बड़ा नुकसान, एक बहुत बड़ा लॉस पाकिस्तान के लिए, क्योंकि वो सिर्फ एक सहाफ़ी नहीं थे बल्कि एक बहुत ही ज़बरदस्त पाए के इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट थे, जिन्होंने अपनी काविश से बहुत सारे हक़ाइक़ हम लोगों के सामने पेश किए। और बदकिस्मती है कि उनका वहाँ जाना हुआ। और जैसा कि आप सबको मालूम ही होगा, मैं भी जब एयरलाइन में थी तो मैं नैरोबी बहुत दफ़ा गई हूँ। बहुत वहाँ का स्पूकी माहौल है और बहुत सारे जो ये कार्टेल्स हैं, जो गैंग्स हैं, उनका गढ़ है। सो बस एक बदकिस्मती थी कि उनको हम लोगों ने जो है लूज़ कर दिया इस कातलाना हमले में, और पूरी कौम इस सोग में है और बहुत अफसोस कर रहे हैं सारे कि जब इतने कोई पाए के लोग, इतने कोई क्रेडिबल लोग जो है वो नागहानी तौर पर चले जाते हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे होते हैं, तो बहुत दुख होता है। तो अल्लाह ताला उनकी वालदा को, उनके घर वालों को सब्र जमील अता फ़रमाए, आमीन सुमा आमीन। और हम सबको भी सच, और कहते हैं ना सच का सफ़र जो है वो बहुत कठिन होता है। वो कहते हैं ना कि जो सच बोलता है या जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, जो ऑनेस्ट होता है, वो हमारे माशरे में उसकी जो है जगह थोड़ी सी कम हो जाती है। लोग थोड़ा सा नापसंदीदी का इजहार करते हैं उस इंसान के लिए। हालांकि कहते हैं ना अल्लाह ताला एक चीज़ को माफ़ नहीं करेंगे, वो है झूठ बोलना, चाहे वो किसी किस्म का। सिर्फ उस वक़्त इजाज़त दी हुई है कि किसी को नुकसान ना पहुँचे, किसी की ज़ात को नुकसान ना पहुँचे, तो आप जो है सच बोलने से थोड़ा सा गुरेज कर सकते हैं। लेकिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो सच बोलना है वो आपको बहुत पुरसुकून रखता है, क्योंकि एक झूठ को कवर करने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, और फिर उन 100 झूठों में से एक भी याद नहीं रहता, और फिर कहीं ना कहीं आप अपने ही जाल में खुद फंस जाते हैं। सो आज का शो जो है वो हम इंशाल्लाह आप लोगों के साथ करेंगे। आप लोग कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे, और उसके साथ साथ गपशप भी होगी आपके साथ, कुकिंग भी है, मेहमान भी हैं आज। सो वो कहते हैं ना इंसान चले जाते हैं लेकिन दुनिया चलती रहती है, तो शो भी इंशाल्लाह चलता रहेगा। और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के जो सोशल मीडिया पे आप लोग इनबॉक्स करते हैं और पसंदीदी का इजहार करते हैं, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और सोशल मीडिया की बात आ रही है तो मिशी खान ऑफिशियल 2 जो है वो इंस्टाग्राम पे है, मिशी खान ऑफिशियल ही टिकटॉक पे है, मिशी खान ऑफिशियल ही ऑन यूट्यूब है, और जो ये ट्विटर है दैट इज़ मिशी खान @बिचलिशियस। और K2 TV के भी हमारे बड़े ज़बरदस्त जो है सोशल मीडिया साइट्स हैं। K2 TV ऑफिशियल की ज़बरदस्त सा जो यूट्यूब का चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ K2 TV ऑफिशियल ऑन ट्विटर और K2 TV ऑफिशियल फेसबुक पे भी आप जो हमारा पेज है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस शो का जो पेज है वो है द मिशी खान शो फेसबुक पे, उसको भी आप ज्वाइन कर लें। आज का सवाल जो है, पाकिस्तान के अलावा और कौन सा मुल्क है जहां पोलियो अब तक मौजूद है? पाकिस्तान के अलावा कौन सा मुल्क है जहां पोलियो अब तक मौजूद है? 3 आपके पास ऑप्शंस हैं, श्रीलंका, ईरान या फिर अफ़गानिस्तान। और इसी के हवाले से आपको मालूम ही होगा पूरे पाकिस्तान में एक मरतबा फिर जो है वो पोलियो की जो मुहिम है जो वो स्टार्ट हो चुकी है। उसको प्लीज़ आप लोग राब्ता करें, या जो टीम्स आती हैं आपके घर में प्लीज़ उनसे ताउन करें, अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं ताकि उनका आने वाला मुस्तकबिल तारीक ना हो, वो किसी के मोहताज ना हो। और सबसे बड़ी बात है कि आप लोगों को, वालिदैन जो जितने देख रहे हैं, आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि एक छोटा मासूम बच्चा जो है उसको आप पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं
تاکہ آپ کی رسپانسبلٹی کہ اگر آگے جا کے آپ اپنی کسی بھی خلل دماغی خلل کی وجہ سے نہیں پلواتے اور اس کا مستقبل تاریک ہوتا ہے اور وہ اپاہج ہو جاتا ہے تو کسی کے مرہون منت چلا جاتا ہے, آپ کے لیے بھی پریشانی ہو, تو پلیز اپنے جو خلل ہیں اس کو دور کریں. اور اس پولیو مہم جو پورے پاکستان میں دوبارہ سے سٹارٹ ہوئی ہے, اس میں جو لوگ ہیں ان سے تعاون کریں اور اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں. آن دس نوٹ ایک کوئک سا شارٹ سا بریک ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں. پہ کال کر کے آج کا سوال ہے کہ پاکستان کے علاوہ وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ ابھی تک پولیو جو ہے وہ ہے. 3 آپ کے پاس آپشنز ہیں, افغانستان, ایران یا پھر سری لنکا. اور پلیز جیسا کہ آج کا جو اسپیشل ہمارا پوری نشریات جو ہوگی شو کی, اس میں پولیو کے خاتمے کے اوپر بات چیت ہوگی. آج ہمارے گیسٹ بھی, گیسٹ میں نے بتایا نہیں آپ کو, گیسٹ آج ہمارے بڑے زبردست ہیں. وہ ہیں جی افشاں آفریدی ہیں جو کہ پولیو افیکٹی ہیں, انٹرپرینور ہیں, مائکرو بایولوجسٹ ہیں اور انڈیپینڈنٹ ٹورسٹ بھی ہیں. سو ان کو پولیو کا شکار ہی ہو چکی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ آپ دیکھیں ان کی ہمت اور ان کا جو حوصلہ ہے کہ انٹرپرینور بھی ہیں, مائکرو بایولوجسٹ بھی ہیں اور ساتھ میں انڈیپینڈنٹ ٹورسٹ بھی ہیں, یعنی ادھر ادھر جا کے جو ہے پاکستان کو ڈسکور بھی کرتی ہیں. ساتھ ہمارے ہوں گے ڈاکٹر حسیب الرحمان جو کہ ہیلتھ ایکسپرٹ ہیں, نیوٹریشنسٹ ہیں, اور یہ بھی پولیو کے حوالے سے اور جو اس کے نقصانات ہیں پولیو کے قطرے نہ پلوانے کے, وہ انشاءاللہ آج ہمیں بتائیں گے. آج وائٹل سائنس کا زبردست سا ایک سانگ تھا مولا, وہ آپ کو سنائیں گے. بہت پیارا اس کا زبردست ویڈیو تھا, اینڈ وہ آپ کے دل کو ہمیشہ وہ جو ویڈیو اور وہ سانگ جو ہے وہ دل کو چھوتا ہے. اور آج پولیو اویئرنیس کے اوپر ایک شو ریل ہے, وہ بھی آپ کو دکھانی ہے. پلیز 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 پاکستان اور ایک اور ملک جو ہے جس کا ابھی آپ سے سوال پوچھا گیا ہے, وہ واحد ہیں دنیا میں جہاں پہ ابھی بھی پولیو جو ہے وہ ہے. بہت سارے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. تو جہاں جہاں ہمارا شو دیکھا جا رہا ہے وہاں پہ آپ سے درخواست ہے ہاتھ جوڑ کے کہ پلیز جب ٹیمز آتی ہیں آپ کے گھر میں تو ان کو اس طرح بھگا نہ دیا کریں کہ کسی نے کہا ہے کہ جی جو کمزوری ہو جاتی ہے اور ایکس وائی زیڈ, یہ سارے متس ہیں, ان سے دور ہٹیں. پولیو کے قطرے پلوائیں تاکہ آپ کی زندگی بھی اچھی گزرے, آپ کے بچے کی آنے والا مستقبل جو ہے وہ تاریک نہ ہو بلکہ روشن ہو. سو آج جو ہے کیما کریلے بن رہے ہیں. راشد صاحب نے فرمائش کی تھی فرام نتھیا گلی, ان کی فرمائش پہ انشاءاللہ آج کیما کریلے بن رہے ہیں. اور آپ لوگ کال کر سکتے ہیں 0514102357 پہ. ناظرین آج کا جو ڈریس ہے وہ آپ کو دکھا دوں, یہ کروشیا ہے, اس کا جو نیچے کا دامن ہے یہ کروشیا کا ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اور باقی جو ہے لنن ہے. اور یہ شرٹ مجھے یہ میری شرٹ مجھے پوری آگے, میں حیران پریشان ہوں, لیکن وہ کہتے ہیں نا اب حرکت میں برکت ہے, چلتے پھرتے رہیں, کام شام کریں تو آپ کا وزن کھانے کے باوجود بھی بڑھے گا نہیں. سو آج کی جو ریسیپی ہے اس کی انگریڈینٹس بھی آپ کو بتا دوں. اس میں چکن کا کیما ہم لوگ استعمال کر رہے ہیں, آپ لوگوں کی مرضی ہے, آپ بیف کا مٹن کا کیما بھی استعمال کر سکتے ہیں. آئی ہوپ راشد صاحب جو ہے وہ سکے ٹھٹرتی بھی ٹھنڈ ہوگی نتھیا گلی میں, وہاں پہ دیکھ رہے ہوں گے شو. نتھیا گلی میں وہ کیما کریلے جب بنائیں گے اس ریسیپی سے تو بہت ہی انشاءاللہ لذیذ بنیں گے. اور سوری, السلام علیکم ماما, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور دار بھائی جن کو میرا خاص سلام, اور پیاری سی جو شیتل ہیں اور رات میں انیتا ہوتی ہیں ان کو بھی میرا خاص سلام. سو ہیو اے گریٹ ڈے ماما. اور ممی کے بڑے فیوریٹ ہے کریلے اور میرے بھی, لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں جی کڑوے بہت ہوتے ہیں, وہی تو ہے اس کی تاثیر. اور کہتے ہیں کہ صبح آپ کریلے کا اتنا سا جوس اگر پی لیں نا تو آپ کی پوری جو سسٹم ہے نا دیٹ ول بی ری وائٹلائزڈ. تو ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان کو شامل کرتے ہیں, ہینڈ واش کرتے ہیں, اینڈ دین آپ کو انگریڈینٹس بتاتی ہوں. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. وسیم بات کرو واکنڈ سے. وسیم صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, بہت ٹائم کے بعد آپ سے بات ہوئی. جی جی. آپ کو یاد دلاؤں کہ وہ میرا سانگ تھا, وہ بھی یہی کہتا ہے. وہ بھی یہی کہتا ہے, بالکل. کیسے ہیں ابھی تک آپ؟ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں. بس ابھی کافی دن کے بعد آپ کا پروگرام دیکھا ہے تو میں نے کہا چلے آپ سے بات کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ وسیم صاحب. کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جو آپ کا سوال ہے, میرے خیال سے افغانستان میں جو ہے ابھی تک پولیو کا جو ہے وہ بھی لوگ نہیں پلا رہے قطرے.
कौन सा मुल्क है पाकिस्तान के अलावा? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान है आपके ख्याल में? जी जी, मैंने भी कुछ ऐसा पोलियो की ड्यूटी की थी अच्छा तो यहाँ अपने इलाके में ना इधर, अच्छा, ओके। तो जो बहुत से अक्सर पठान लोग हैं वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे नहीं पिलाते थे। अच्छा, ये तो क्या मेरी request है- आपको क्या वो आगे से कहते थे कि क्यों नहीं पिलाना? बस वो जो आपने अभी बात की है कि वो ये है वो है, तो इस तरह की बातें करते थे। ये है वो है। ठीक है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो प्लीज अपने बच्चों को पोलियो की कतरे बिल्कुल बिल्कुल। और आज का शो हमारा इसी अवेयरनेस के ऊपर है। तो चलें, अब आपने कॉल किया, वो आपका सॉन्ग मुझे बड़ा पसंद था तो सुना दे थोड़ा वो सा। कब आएगा? मुझे भी उसका इंतजार है आपके चैनल से। वो कब आएगा? उसकी धुन बनाएंगे, हम म्यूजिशियन से कहेंगे उसकी धुन बनाए, थोड़ा सा सुना दे। देखिए, मैंने अगर बनाना होता खुद तो मैं कब का बना लेता, लेकिन मैं आपके जो है वो चैनल से इसको जो चलाना चाहता हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह। तो आप हमारे जो प्रोड्यूसर हैं अमाद, उनको अपना नंबर दे दें तो म्यूजिशियंस को अरेंज करके आपका ये सॉन्ग बनवाते हैं ज़रूर। उसको मैं कैसे नंबर दूँ, किस तरह दूँ? आप उनको यहाँ से खुदाफिज करेंगे तो फ़ोन बंद ना कीजिएगा, वो वहाँ पे आपका नंबर लिख लेंगे। अच्छा चलें ठीक है, वैसे मैं आपको हल्का सा सुना देता सुनाए सुनाए, ऊंचा करें ऊंचा करें। तुम मेरी सुनो, तुम मेरी मानो, तुम मेरे संग चलो, वो भी यही कहता है, वो भी यही कहता है, वो भी यही कहता है। ये अगर से अभी थोड़ा सा मैं बोल जो आपसे बात कर रहा था तो वो बस वो तो मेरा टाइम है, तो ये जब मैं आपको सुनाऊंगा। दूसरा ये कि शादी का जो सॉन्ग इंशाल्लाह। अच्छा वसीम साहब, बस यही है इसमें, वो भी यही कहता है, वो भी यही कहता है, पूरा सॉन्ग है जी, पूरा है। आगे मतलब कोई और इसमें वर्डिंग्स भी है ना? जी जी, पूरा मैंने इसको जो एक जो होता है ना लड़का और लड़की आपस में एक दूसरे के साथ शरारत के साथ जो सॉन्ग गाते हैं, शरारत, एक दूसरे के ओके। साथ हंसी मजाक में ये सॉन्ग बनाया है। अच्छा, तो मतलब ये कि जिसकी जो मेलोडी लाइन है वो है, वो भी यही कहता है, वो यही है। चले, ओके, ज़बरदस्त। ये ज़रूर गुलदाद भाई ने किया होगा। वो लगता है फरद की लेगेसी को आगे पहुंचा रहे हैं। और जो है ना, ये ज़रूर मुझे पता है ये हरकत गुलदाद भाई के अलावा हो ही नहीं सकती, क्योंकि वही होते थे। दिस कैन बी अ मॉड। ओके नाज़रीन, ये ना वैसे किया करें, ये बहुत जो है ना वो पर्टेनिंग इशू है। सो आपको बता दूं कि कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होंगी। चिकन का कीमा है, ये आप देख लें, अच्छा गुड क्वालिटी, एक अच्छी कंपनी है वहाँ का है। साथ में इस तरह कटे हुए करेले हैं, इनको अच्छी तरह साफ़ करके बहुत ज़बरदस्त करेले आए हुए हैं। साथ में 2 से 3 अदद टमाटर हैं, 2 अदद दरमियाने साइज़ के प्याज हैं, लहसुन अदरक कुटा हुआ है, ये आप देख लें, 2 टेबल स्पून है। उसके अलावा इसमें जो बहुत कम मसाले जाएंगे, हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, 1.5 टीस्पून साबुत सफ़ेद ज़ीरा, हस्बे जायका नमक, हरी मिर्चें मैंने काट ली हैं, और थोड़ा सा जो हरा धनिया है वो मेरा बड़ा फेवरेट है। इसको अच्छी तरह धो के आपने जो है इस्तेमाल करना है। ये आपने कुकिंग के दौरान डालेंगे। अब इसमें हम 1 कप के बराबर ऑयल डालेंगे। अच्छा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपने इन्हीं करेलों को फ्राई करके तो सालन बनाना है तो आप फ्राई कर लें। मैं फ्राई किए बगैर बना रही हूँ, क्योंकि पहले फ्राई करो, तेल भी देखें बहुत महंगा है, तो एक ही तीर में 2 निशाने मारे तो ज़्यादा बेहतर है। 1 कप के बराबर ऑयल डाल रही हूँ मैं इसमें, और इसी के अंदर प्याज और लहसुन अदरक हम डाल देंगे। जो मेरे बेसिक स्टाइल है वो वही है जो होता है सालन का। इसमें लहसुन अदरक भी मैं ठंडे तेल में इसलिए डालती हूँ क्योंकि बहुत फिर जो कुकिंग रेंज है आपका, हॉब जो है वो ख़राब हो जाता है सारे छींटे पड़ के, और जो इवन ऊपर का जो आपका एग्जॉस्ट होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा तेल आ जाता है। तो हमेशा ढक्कन रख के ठंडे तेल में दोनों डाल दें तो कोई आपको ऐसा इशू नहीं होगा। साथ साथ क्लीन अप भी कर लें। इसमें मैं साथ ही 1.5 टीस्पून जो है वो साबुत सफ़ेद ज़ीरा भी ऐड कर रही हूँ ताकि वो भी रोस्ट हो जाएगा। 1 और 1.5 ये डाल दिया हमने इसमें। ये अब होता है थोड़ा सा। तो एक हमारे साथ कॉलर भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं?
وعلیکم السلام بیٹی, اللہ آپ کو سلامت رکھے, خوش نصیب فرمائے, اور میرے بیٹے جان کہیں حفظہ رکھے, اللہ اس کو سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, تھینکس اے لاٹ. تو کیسے ہیں آپ, کیسی طبیعت آپ کی؟ جی بیٹا, اللہ کا بڑا احسان ہے, اللہ کا بڑا شکر ہے. زبردست زبردست زبردست. خوبصورت پر خوبصورت پیاری سے میری بیٹیا, اللہ صحت و زندگی عطا فرمائے, یہ پکاتی رہیں اور کھانے والے کھاتے ہے نا, بس ہم ماشاءاللہ سے بڑے لکی لوگ ہیں, ساری ٹیم ہماری کھاتی پیتی ٹیم جی ہے نا. تو جی کیسے ہیں بیٹا. آپ کا سوری اٹک میں کیسا ہے سردی کا ماحول ابھی؟ جی بس ٹھنڈ شروع ہو گئی ہے. شروع ہو گئی ہے اب وہ والی اسپائن کلنگ چلنگ والی ہوگی ٹھنڈ جی وہ نہیں ہے نومبر اب. میں. تو بیٹا یہ جو شادی کا شو کل 2 دکھائے گئے ہیں, جی میں اسی کے اوپر, ہاں بہت اچھا ہے, آپ ہی لے آئے, میں اسی کے اوپر ابھی جانے والی تھی. کیسے لگے آپ کو؟ یہ بیٹا بہترین اور خوبصورت. ویری خاص نائس. طور پر ایک جو رول تھا اس کو میں بہت دیر کے بعد سمجھ سکا کہ یہ کون لڑکی ہے. جو ذرا سی دلہن کی پھپھو. پھپھو نا, کیا ہاں, تڑپتا ہوا اس کو تھرکتا میں ہوا بہت ڈانس دیر کے کیا. بعد سمجھ آہا, سکا کیا خوبصورت اس نے پرفارمنس دی ہے اور کیا خوبصورت نے گانے پہ ادا کی ہے. میں حماد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. دیٹس ٹرو. میں ابھی یہ بہت باریک بینوں آدمیوں کی شناخت ہے, یہ ہم آدمی نہیں شناخت کر سکتا. نہیں آپ کی شناخت بالکل صحیح ہے. اور میں کیونکہ شروع میں پروگرام ذرا ڈفرینٹ نوعیت کا تھا, تو میں نے سوچا جو کوکنگ کا سیگمنٹ ہوگا اس میں وہ جو 2 شوز تھے اس کے حوالے سے ضرور بات کروں گی. پر اچھا کیا آپ نے اس چیز کو جو ہے نشاندہی کی. تو کیسا لگا آپ کو شادی والا شو بہترین شو ابولا بیٹا, کی؟ بہترین شو تھا. ہے خاص نا, طور پر حماد کے جو حسینہ ہو لیکن دقت بٹر لہریا, یہ جس گانے میں سے پرفارمنس دی ہے کمال کر دیا اس نے. کمال کر دیا مخصوص ہی نہیں کر سکتا یہ کون ہے کون نہیں, ہے نا. چلیں یہ اچھا ہوا, آپ کو پسند آیا. ان کے میاں کیسے لگے آپ کو, پھپھو کے؟ وہ بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہیں, تاکہ نائجیریا کے لوگوں کو پتہ لگے کہ ہمارا مسلمان ملک ہمارے ساتھ کتنی محبت اور کتنا پیار کرتا ہے. بالکل بالکل بالکل. اب بڑا اچھا ایک بڑا پازیٹیو, اور ردا نے بڑا اچھا اس کو کنڈکٹ کیا, بڑے فل آف انرجی تھا. جتنے مہمان تھے, ٹیم, میک اپ ڈپارٹمنٹ, سیٹ ڈپارٹمنٹ, سب نے بہت اس کو نا محنت سے اور اس سے کیا, بہت مزہ آیا تھا. جی ہاں ایسے ہی ہے. میں رضا کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. جی جی سر, آپ کی مبارکباد دونوں تک پہنچ چکی ہے اور انشاءاللہ پہنچتی رہے گی. اور اس طرح کے شوز آپ دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اچھا یہ بتائیں ہائی صاحب کہ سوال کا جواب دیں گے کہ پولیو جو ہے وہ پاکستان کے علاوہ کس ملک میں رہ گیا ہے؟ یہ بیٹا صرف افغانستان ہے. افغانستان ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہائی صاحب. باقی آج کے قیمہ کریلے آپ اپنی بہو یا بیٹیوں کو ضرور کہیے گا آپ کے لیے بنائیں. تھینک یو سو مچ فار یور لولی کال. میرے تمام کارکنوں کو بہت زیادہ سلام, بہت زیادہ دعائیں, بہت زیادہ پیار. دے دیتے ہیں, یہ اینڈ والا نہیں دے سکوں گی, باقی 2 دے سکتی ہوں. تھینک یو, بہت شکریہ آئی صاحب. واپس آتے ہیں ناظرین. منڈے ٹیوزڈے کو آپ نے شادی کے 2 جو ہے شوز دیکھے جو کہ ردا عمران نے بڑی خوش اسلوبی سے انجام دیے, فل آف انرجی. اور ساتھ میں پھپھو جو تھیں انہوں نے خوب جو ہے ایسا کوئی رنگ جمایا کہ کیا بتائیں. اور ساتھ میں جلیل تھے, وہ بھی بہت اچھا انہوں نے وہ کیا. اور جو باقی مہمان تھے, سیٹ ڈپارٹمنٹ, لائٹنگ, میوزک, اینڈ آف کورس جو پروڈیوسر ہیں سعادت, ان کو بھی مبارک ہو. پوری ٹیم نے بڑی محنت سے یہ 2 شوز کیے تھے اینڈ اٹ واز فل آف فن. اینڈ ٹرانسپورٹ, سارے لوگ جو ہے دیکھیں, آپ لوگ جو دیکھتے ہیں وہ آن اسکرین ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں, اس کے پیچھے ٹرانسمیشن ہے, پھر ریکارڈنگ انجینئر ہیں, پھر ایم سی آر ہے, سو مینی پیپل آر انوالوڈ. تو بہت اچھا شو تھا. براوو ٹیم K2 سر ردا عمران کے ساتھ, زبردست. اور جو خیبر لیگ ہوئی اس میں جو زناٹے دار میچز ہوئے خیبر کے اور K2 کی جو ٹیم تھی اس کے اینڈ باقی چینلز کا, تو یہ سیرا جو ہے یہ AVT نیٹ ورک خیبر ٹی وی کو جاتا ہے کہ انہوں نے اتنا زبردست جو ہے ایک ٹورنامنٹ جو ہے وہ ارینج کیا جس میں باقی چینلز کے جو ٹیمز ہیں انہوں نے بھی حصہ لیا اینڈ اٹ واز ونڈرفل. سو اس کے لیے بھی اتنی غضب کی ارینجمنٹس پہ بھی واہ. ناظرین آج کل میرا کرکٹ سے بالکل دل اٹھا ہوا ہے,
تو اس لیے میں تھوڑا کرکٹ میں کم دلچسپی رکھ رہی ہوں. جب سے عمران خان نہیں کھیلتی نا تو دل ہی نہیں چاہتا کرکٹ دیکھنے کو, کیا کرے. اب ناظرین ایک وہ بھی ہوتا ہے نا. اچھا اب آپ دیکھیں کوئی گند نہیں مچا, ماشاءاللہ یہ دیکھیں, آہا زبردست. جو لہسن ادرک پیاز اور زیرہ ہے وہ اچھی طریقے سے روسٹ اور پک چکا ہے اور کوئی گند بھی نہیں مچا, نہ ہی یہ خراب ہوا ہے, تو اس لیے ڈھکن لگا دیا کریں. اس میں اب ہم ڈال دیں گے یہ کریلے. اچھا گلداد بھائی کریلے نہیں کہتے, کریلے, کباب, کباب نہیں کباب. میں چاہ رہی ہوں گلداد بھائی جو ہے نا وہ اپنا جو مونچھے ہیں نا وہ کاٹ دیں. کیسے لگیں گے, بالکل 10 سال پیچھے چلے جائیں گے. لیکن نہیں, آج کل وہ کیا ہوتا ہے ناظرین, ہر ایک جو ہے وہ داڑیاں اس لیے رکھ لیتے ہیں کیونکہ ان کو سستی ہوتی ہے شیو کرنے کے لیے. بٹ یو نو ایک ریچول ہوتا ہے, اللہ بخشے میرے ابا جو ہیں اس زمانے میں تو یہ شیونگ فوم اور یہ وہ تو ہوتا نہیں تھا. وہ 2 گھنٹے میں بیٹھی رہی, میں کہتی بابا آپ اتنی دیر کیوں لگاتے ہیں. تو وہ آگے سے نا پہلے وہ ایک مگ رکھتے تھے گرم پانی کا, پھر ایک شیشہ, پھر ایک وہ برش نہیں ہوتا, پٹ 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 2 گھنٹے تک اتنی جھاگ بنتی تھی نا, بالکل وہ نہیں ہوتا سینٹا کلوز بن جاتے تھے, اتنی جھاگ. پھر وہ ایسے کرتے تھے ٹی ٹی بٹ کٹ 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 کٹ, تو وہ پورا ہے. پھر اس کے بعد وہ اولڈ اسپائس لگاتے تھے ایسے ایسے کر کے. بلکہ میں اینڈ میں نا میں بیٹھی دیکھ دیکھ کے میں کہتی بابا کتنی دیر. آپ دیکھیں شیونگ فوم ہے, اتنی فیسلٹی ہے, پھر بھی لوگوں کو سستی ہے. اس کے بعد وہ اپنا اسکارف پہنتے تھے. یہ ناظرین ریٹائر ہونے کے بعد آرمی سے نا ان کی روٹین وہی ہوتی تھی. پھر وہ اسکارف پہنتے تھے, ساکس پہنتے تھے, پھر جوتے اپنے, ان کے جوتے میں انسان کو اپنی شکل نظر آئے, اتنا صاف جوتا ہوتا تھا. سب خود کرتے تھے. پھر آ کے باہر بیٹھتے تھے, ٹی وی دیکھتے تھے. میں نے کہا بابا اب لوگ دیکھیں بال کھڑے ہوتے ہیں اور باہر بازار میں نکل جاتے ہیں. ان کا کبھی یہ نہیں تھا. ہی آلویز یوز ٹو گو آؤٹ, کہ نہیں کچھ بھی نہیں, اسکارف ٹوپی, یہ طریقہ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ نکر میں چپلیاں پہن کے نکل گئے. پلیز ایسے نہ کیا کریں. جم کے کپڑے بازار میں نہ پہنا کریں, بہت برا لگتا ہے. چپل پہن لی, بال بھی نکنگے کیے. بھائی باہر نکل رہے ہیں تو آپ ہلائے ہوئے نہ نکلے نا, تھوڑا سا اپنے آپ کو پریزنٹیبل رکھیں. باہر والا دیکھے تو بھاگ جائے, یہ کون سی بلا آ گئی بھائی. اچھا میں نے ایک غلطی کر دی, جوش میں لی آبادی بن گئی, میں نے پہلے کریلے ڈال دیے اور قیمہ جو ہے وہ اوتھے پڑا رہ گیا. اب ہم نے ایک اور اس کا ٹوسٹ مارنا ہے. اس کو میں ادھر شفٹ کرتی ہوں. وہی میری ٹیم بھی یہ کہہ رہی ہے آج یہ کیا ہو گیا. اس کو میں ادھر شفٹ کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی نہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. فیرائنگ پان کہتے ہیں نا بہت سارے لوگ. فرائنگ پین میں نے رکھا, اس میں تھوڑا سا آئل ڈالیں گے کیونکہ اس میں آلریڈی فیٹ ہے. ہلکا سا آئل ڈالیں گے اور قیمے کو علیحدہ سے, بالکل یہ ایسا شادی ہے جس میں مرد حضرات علیحدہ کھانا کھاتے ہیں اور عورتیں علیحدہ, اور افسوس کرتے ہیں یار اتنے تیار ہو کے آئے, فائدہ کیا ہوا, اکیلے بیٹھ رہے ہیں. اچھا جی, یہ ہم نے ڈال دیا اس میں قیمہ, اور اس کے بعد اس کو میں ڈھک دوں گی ایک اور ڈھکن سے. یہ تھوڑا سا سمر ہو جائے گا, کوئی ایسا نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلے نہیں ناظرین. ویسے ایک بات بتاؤں, کم ٹو تھنک آف اٹ, ہم لوگ مسئلے مسائل بہت چھوٹے چھوٹے کریٹ کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے. اب یہ ہے نا, اب یہ کسی گھر میں ہوتا تو ایک لڑائی فساد جھگڑا شروع ہو جانا تھا. تو کوئی بات نہیں ہے, ہر چیز کا ایک حل ہے. اس سے اگر آپ کی کوئی فائٹ بحث یا چھک جو ہے اس سے اگر دور ہٹتے تو وہ کر لیا کریں. مسئلے مسائل یہ جو گھریلو آج کل مچے ہوئے ہیں نا, ان سے پرہیز کریں. لائف بہت ہی چھوٹی ہے, کسی کو نہیں پتہ کب تک آپ کا سفر جو ہے وہ اختتام پذیر ہو جائے. سو اب یہ رکھ دیا میں نے, یہ رکھ دیا. ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں, کوئی بات نہیں, آج ہمارے گیسٹ بھی ہوں گے, ساتھ ساتھ میں کوکنگ بھی کروں گی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں؟ میں بشرا جبین بات کر رہی ہوں, ضلع اٹک پنڈی گھیب سے. پنڈی گھیب سے. کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ جی میں خیریت سے ہوں. میں درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ میں ٹیلی ویژن میڈیا کے کسی پروگرام میں بشرا جبین کو انوائٹ کریں. بشرا جبین اپنی تصویریں بھیجنا چاہتی ہے, بشرا جبین سے سوال جواب کریں, انٹرویو کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بشرا جبین کو اطلاع کرنا کیا موت کے بعد کی آپشن ہے,
آج تک بشرا جبین کو انٹرنیٹ کھانے کی اطلاع نہیں کی جس سے حمد بناتے ہیں، اصلی بشرا جبین کو اطلاع نہیں کی جس سے نعتیں بناتے ہیں، اصلی بشرا جبین کو اطلاع نہیں کی جس سے قومی ترانہ پاک سر زمین شاد باد بنایا ہے۔ یہ بشرا جبین کون ہے؟ سوری مجھے کچھ آواز نہیں صحیح آئی، کیا کہہ رہی تھی یہ؟ اچھا سوری، معاف کیجیے گا، بہت شکریہ آپ کی پیاری سی کال کا۔ ناظرین میں پتہ کیا ڈھونڈ رہی ہوں، میں اپنا ایک ساس پین ڈھونڈ رہی ہوں چھوٹا والا۔ گلداد بھائی وہ کدھر ہے؟ نان سٹک والا جو ہے چھوٹا والا، ایک تو بڑا ہے نا، ویئر از دا چھوٹا؟ اس کے نیچے نہیں، نہیں ہے ادھر تو، اتنے نہیں ہے۔ او واو، فاؤنڈ اٹ۔ اب میں اس کو اس میں اس لیے شفٹ کر رہی ہوں بیکاز یہ نان سٹک نہیں ہے، یہاں ابھی تک رہا نہیں ہے یہ بیچارہ، میں اس کو نان سٹک میں وہ کر رہی ہوں، شفٹ کر دیا ہے سو دیٹ یہ چپکو چپکانے کا مسئلہ جو ہے یہ سالو ہو جائے۔ اوکے، یہ ہم نے رکھ دیا اس میں، کوئی بات نہیں ناظرین، ٹیکنیکل فالٹ ہو جاتی ہے۔ اب یہ میں اس کو کور کر رہی ہوں، کریلے علیحدہ پکڑے، یہ علیحدہ ہے لیکن ویسے علیحدہ نہیں تھا، اس کو آپ اکٹھے بنانا تھا۔ اب چلتے ہیں، چل کے مولا جو ہے سانگ سنتے ہیں، اس کے بعد چلے جائیں گے بریک پہ۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ دو آج بڑے زبردست گیسٹ ہیں، افشاں افریدی ہیں، پولیو افیکٹی ہیں، انٹرپرینیور ہیں، مائکرو بایولوجسٹ ہیں، انڈیپینڈنٹ ٹورسٹ ہیں، اینڈ ڈاکٹر حسیب الرحمان ہیں، ہیلتھ ایکسپرٹ اینڈ نیوٹریشنسٹ۔ تو چل کے سانگ سنیں اور پھر اس کے بعد جاتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پہ۔ فرمائش کی تھی قیمہ میں نے پہلے نہیں ڈال سکی تھی تو اس لیے میں نے علیحدہ بھون کے اس میں شامل کر لیا۔ اب ہم اس میں تھوڑا سا ہرا دھنیا، ہری مرچیں ایڈ کریں گے، اور ہری مرچیں بے شک آپ ثابت رکھیں یا کاٹ کے، وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، اور تھوڑا سا ہرا دھنیا بچا لیں گے اینڈ کے لیے اس کی گارنشنگ۔ اور اب اس میں مسالے ڈال رہی ہوں، 1 سے 1.25 ٹی اسپون اس میں لال مرچ پاؤڈر، اور 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، اور ساتھ میں حسب ذائقہ نمک 1 اور 1.25 کے برابر۔ اگر لیمو ہے تو آپ اس میں لیمو شامل کر دیں تھوڑا سا، تاکہ اس کی جو ایک وہ ہے ٹیسٹ ہے وہ اچھا ہو جائے۔ میں اس میں 1 چٹکی برابر جو ہے وہ چینی ایڈ کر رہی ہوں، اگر چینی، یہ ہے چینی اس میں ایڈ کر رہی ہوں، چٹکی برابر، یا شکر آپ ایڈ کر لیں، میں صرف چینی اس میں ایڈ کر رہی ہوں تھوڑی سی، اس سے ذائقہ بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ اور ساتھ میں تھوڑا سا سرکہ اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، میں اس میں سویا ساس ایڈ کر رہی ہوں، ½ ٹی اسپون ایسے کر کے، اس سے فلیور بہت اچھا آ جائے گا، تھوڑا کھٹا میٹھا جو ہے وہ اس کا فلیور آ جائے گا۔ اب اس کو آپ نے اچھی طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد اس کو اب ہم اس کے اوپر ڈھکن لگا دیں گے۔ اس کو یہ آلموسٹ پک گیا ہے لیکن ڈھکن اس لیے لگا دیں گے تھوڑا دم پہ، یہ 5 سے 10 منٹ تک بنے گا، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ یہ پک جائے گا۔ آج کے جو دونوں پیارے مہمان ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں، اور میری بہت پیاری سی جو گیسٹ ہیں پہلی، وہ پولیو افیکٹی ہیں، لیکن انہوں نے اس چیز کو بالکل آڑے نہیں آنے دیا، اپنی گروتھ کے لیے، اپنی جو ان کی اپنی زندگی ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے، ساتھ میں انٹرپرینیور ہیں، مائکرو بایولوجسٹ ہیں، انڈیپینڈنٹ ٹورسٹ ہیں، فل آف لائف ہیں، پیاری سی افشاں افریدی۔ السلام علیکم افشاں۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک، شکریہ، ٹھیک ٹھاک ہیں، ویلکم آن دا شو۔ تھینک یو، بہت شکریہ آپ آئیں، پیاری لگ رہی ہے۔ آپ سے زیادہ اور آج آپ کے لیے ہم نے بنائے ہیں کریلے، صحت کے لیے بھی اچھے ہیں کریلے۔ تو ویلکم آن دا شو، بہت شکریہ آپ آئیں۔ اگلے جو میرے مہمان ہیں وہ ہیلتھ ایکسپرٹ ہیں، نیوٹریشنسٹ ہیں۔ کوئی آپ کا سوال ہو، دونوں ہمارے گیسٹ سے، تو آپ 05141023557 پہ کال کر سکتے ہیں۔ پیارے سے ڈاکٹر حسیب الرحمان، السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، ویلکم آن دا شو، تھینک یو، بہت شکریہ آپ آئے۔ تھینک یو فار ہیونگ می آن اے شو۔ نہیں آج ہیلتھ کے حوالے سے اچھا کریلے دیکھیں آج ہی بن رہے ہیں۔ بالکل بہت ہیلدی ہیں یہ صحت کے لیے، اچھے ہوتے ہیں، فل آف ڈی وائٹامنس، ہاں، اور جو کہ آپ کی امیونٹی کے لیے بھی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ تو آج چونکہ ہم پولیو کے اوپر بھی بات کریں گے، بالکل تو بالکل انشاءاللہ آگے پھر اس پہ انشاءاللہ۔ افشاں ماشاءاللہ سے اتنے کام آپ کرتی ہیں، انٹرپرینیور ہیں، مائکرو بایولوجسٹ ہیں، اینڈ سب سے پہلے تو جتنے ہمارے دوست ہیں ان کو، جو ویورز دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کے ساتھ یہ بائی برتھ تھا یا بعد میں ہوا یا کسی غفلت کی وجہ سے ہوا، کیسے؟ یہ غفلت ہی ہے،
کیونکہ جب ہم لیٹ 80s یا ارلی 90s کی بات کرتے ہیں تو اس ٹائم جو پولیو ویکسینیشن جو تھے، اورل ڈراپس جو تھے، وہ اتنے آپ کو ڈور سٹیپ پہ یہ فیسلٹی اویلیبل نہیں تھی. چونکہ میں خود ایک قبائلی علاقے سے تعلق رکھتی ہوں تو میری والدہ اور ہماری فیملی جو ہے وہ ساری فیملی شفٹ ہو گئی تھی پشاور. تو والدہ گھر پہ تھی، فادر جو تھے وہ بزنس مین ہیں. تو اس وجہ سے یہ تھا کہ ان کا باہر جانا، ان کو اویئرنیس نہیں تھی اس چیز کے بارے میں، اور ایجوکیشن بھی ان کی اتنی نہیں تھی. تو وہی ایک غفلت ہو گئی کہ بھئی ویکسینیشن ہے، کوئی بات نہیں ہے، اس دفعہ نہیں کیا پھر کر دیں گے، لیکن وہ دیکھ ٹائم ہوتا ہے. تو بس اسی وجہ سے پولیو وائرس نے افیکٹ کیا مجھے. اور میری جو کیس ہسٹری ہے اٹس ٹوٹلی ڈفرینٹ، کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ پولیو وائرس اٹیک کرتا ہے، لیکن مجھے 24 آورز میں 2 دفعہ اٹیک کیا، جس میں میری 70% باڈی جو تھی وہ پیرالائزڈ ہو گئی تھی. سو دس از ہاؤ کہ چھوٹی سی غفلت سے ہم ایک زندگی جو ہے وہ محتاج ہو سکتی ہے. اچھا، تو آپ کا کس ایریا سے تعلق ہے آپ کا؟ بیسکلی آئی ایم فرام درادم خیل، FR کوہاٹ. اچھا جی ہاں، وہاں سے. اور میری جو پیدائش ہے وہ پشاور کی ہے، اور وہیں پہ میری ایجوکیشن اور سب کچھ میری براٹ اپ پشاور سے ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب یہ دیکھیں ناظرین، یہ انسانی غفلت ہی ہے کہوں گی کہ جو کچھ ایریاز ہیں پاکستان کے، وہاں پہ اس کو پتہ نہیں کیوں معیوب سمجھا جاتا ہے. یہ کہ تو کیا آپ کے والدین کو کیا کسی نے کہا تھا کہ جی یہ ٹھیک نہیں ہے اور اس میں کچھ ہے، مکسنگ ہے، کیا ہے؟ نہیں، اس ٹائم میں یہ چیز تو نہیں تھی، کیونکہ اتنی زیادہ اویئرنیس نہیں تھی. تو اویئرنیس کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ڈیفینیٹلی جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اویئر ہو جائیں کہ بھئی ہاں یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے بچے کے لیے. لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں. اور میرے فادر تھے نہیں پاکستان میں. اور یہ جو اب تو میں کہتی ہوں کہ لوگوں کو اتنی مطلب اویئرنیس آ رہی ہے، میڈیا کے تھرو آ رہی ہے، پرنٹ میڈیا دیکھ رہے ہیں، الیکٹرانک میڈیا دیکھ رہے ہیں، لیکن اس ٹائم تو یہ چیز بھی نہیں تھی کہ ان کے پاس کوئی، ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ اگر یہ ڈراپس نہیں پلاتے تو بچے کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. تو یہ چیز بھی نہیں تھی. لیکن میرے فادر جو تھے وہ موجود نہیں تھے. اور دیکھیے اب میں دیکھتی ہوں کیونکہ ڈور سٹیپ پہ آ کے آپ کو ایک سروس دی جا رہی ہے، فری آف کاسٹ دی جا رہی ہے. اس ٹائم تو لوگوں کو BHUs جانا پڑتا تھا، یا جو دور دراز جانا پڑتا تھا بچے کو لے کے اور پھر ڈراپس پلا دیتے. تو اس میں ہو جاتی تھی مسٹیک، لوگوں سے کہتے کہ ضروری نہیں ہے، پتہ نہیں تھا، علم نہیں تھا، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہوں گے اگر ہم یہ نہیں پلاتے بچوں کو. تو اب جو ہے مطلب اس ٹائم یہ تھوڑا سا ہوا کہ اویئرنیس کی کمی تھی، اور کوئی اس کو امپورٹنٹ نہیں سمجھتا تھا. کیونکہ میرے باقی مجھے ایک ٹیکہ بھی نہیں لگا. مزے کی بات یہ ہے جو فرسٹ ویکسین ہوتی ہے بچے کے لیے وہ میرا ہو گیا تھا. اس کے بعد جو ہے مجھے کسی قسم کا کوئی ٹیکہ نہیں لگا تھا. میں سب سے چھوٹی اپنی فیملی میں تھی اور پشاور میں، لیکن اس چیز کو بہت زیادہ اس چیز کو امپورٹنس نہیں دے رہے تھے اس ٹائم. بٹ ناؤ اب ہے کچھ، اب تھوڑی سی چینج آ رہی ہے، لیکن اسٹل ریزسٹنس ہے پولیو. تبھی تو دیکھیں نا، انڈیا کہہ رہی ہوں، پاکستان اور ایک اور ملک جو ہے وہاں پہ بالکل خاتمہ ہی نہیں ہو رہا. ہر سال کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہوتے ہیں. سو آپ سے ملی نہیں میں، تھینک یو. ایسی ہاں ڈاکٹر صاحب سوری، آپ سے دور سے ہی ملنا پڑے گا. کوئی بات نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نیوٹریشنسٹ ہیں، ساتھ میں ہیلتھ کے حوالے سے، تو کیا آج کل کیا لوگ ایسا کھا رہے ہیں جس کی وجہ سے بیچارے ایک تو ابھی سے اس کا شکار ہو رہے ہیں خام خام ہیں، دوسرا یہ کہ کون سی ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے گروتھ بھی عجیب ہے، بیمار امیونٹی بہت لو ہے، بیمار جلدی پڑ جاتے ہیں، کیا ہے ایسا؟ بیسیکلی 3 اس کے بیسک فیکٹرز ہیں جو کہ آج کل دیکھنے میں آ رہے ہیں ہمارے پاس بھی. جب پیشنٹس آتے ہیں، جب ان کی میڈیکل ہسٹری، جب ان کی ڈائٹری ہسٹری لی جاتی ہے، تو 3 بیسک وجوہات ہیں. نمبر 1 از دیٹ کہ ان کی جو ہے نا فوڈ جو ہے وہ بیلنس ڈائٹ پر نہیں مشتمل ہوتی، وہ بیلنس ڈائٹ لے ہی نہیں رہے ہوتے. آج کل آپ کے سامنے ہے. دوسری جو بیسک آپ کو یا کہہ سکتے ہیں ریزن جو آ رہی ہے وہ ہے پروسیسڈ فوڈ کا استعمال. اور نمبر 3 جو ہے لیک آف فزیکل ایکٹیویٹی. یہ 3 بیسک وجوہات ہیں جس کی بنا کے اوپر آج کل امیونٹی بھی کم آ رہی ہے. ٹھیک ہے، بیلنس ڈائٹ تو دور کی بات ہے، کچھ جو ہیلدی ہے وہ بھی نہیں لے رہے، تھوڑا بہت ہی لے رہے ہیں. ملک کا استعمال وہ آپ دیکھ لیں کیا حالات ہیں یہاں پر. زیادہ تر لوگ تو ایون اب اس کا استعمال اس لیے نہیں کر رہے کہ جی وہ 2 نمبر مل رہا ہے، کوئی کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے اس کا پسند نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس کا الٹرنیٹیو ملک کا سب سے بہترین تو دہی ہے. ہوتا ہے ہر چیز کا الٹرنیٹیو. دیکھیں ہم جب ڈائٹ پلان بناتے ہیں پیشنٹس کے، تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ اگر ہمارے پاس بہت سارے پیشنٹس آتے ہیں جو کہ جن کو اگر کسی کو لیکٹوز انٹالرنس ہے، تو ضروری تو نہیں ہے ہم نے اس کو دودھ ہی دینا ہے.
हम उसके अल्टरनेटिव चीज़ें दे सकते हैं, या अगर कोई ऐसे हमारे पास पेशेंट आते हैं जिसका ग्लूटेन इंटॉलरेंस वाले आते हैं, हम उसको उससे फ्री डाइट देते हैं। ग्लूटेन नाज़ीन जो वीट से मतलब जी जो जी, बिल्कुल, गंदम से जिसको बनी हुई एलर्जी चीज़ें, होती है, एलर्जी बिल्कुल। जो होती है। कोई भी मतलब बहुत सारे ऐसे भी पेशेंट्स आते हैं जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते। अब हम कहें जी आपने प्रोटीन सॉस फिश लेनी है जो कि बेस्ट सॉस है, अब एक बंदा अफोर्ड ही ना कर सके फिश को, तो फिर उसका क्या है? उसका क्या, डेफिनेटली उसके अल्टरनेटिव्स हैं, उसको हम फिर उससे चीपर सॉस दे सकते हैं, हम उसको बीफ दे सकते हैं, हम उससे भी सस्ता उसको चिकन दे सकते हैं, उससे सस्ता उसको लेंटल्स, पल्सेस, सीरियल्स वगैरह दे अब सकते तो हैं। लेंटल पल्सेस यानी दालें भी लेकिन देखिए हवा का है। अगर हम कंपैरिजन करें उससे तो ये कम पड़ता है। हाँ, बिल्कुल। इवन अगर हम कुछ वेजीज हैं जैसे मटर है, उसमें भी प्रोटीन सॉस अच्छा है, आप चने ले सकते हैं, मतलब आपके पास बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, चॉइसेस हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरफ जाना चाह रहे हैं। अब बेसिकली जैसे बात हुई है कि इम्यूनिटी को बूस्ट करना है, तो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बेसिकली कुछ विटामिन्स हैं जो कि आपको डेली बेसिस के ऊपर इंटेक करने चाहिए, जिससे आपकी इम्यूनिटी बेसिकली पोलियो की जैसे बात अभी आपने की है, तो इसमें भी रोल बेसिकली इम्यूनिटी का है, जो कि जैसे कि अगर पोलियो तो बहुत अरसे से है, अभी रिसेंटली आप देखें कोविड है, कोविड के अंदर भी जब आया था यही कहा जा रहा था जिसकी इम्यूनिटी अच्छी है वो बच जाएगा, जिसकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है वो गया, यही था। और कोई था ही नहीं, कोई वैक्सीन, कोई ऐसी चीज़ ही नहीं थी स्टार्ट से टिल नाउ, ठीक है। वो तो अभी बहुत बाद में जाके वैक्सीन बनी है। और अगर हम यही एक सेम, और जो वायरस होता है वो ऐसे ही अटैक करता है, उसकी स्टार्ट के अंदर कोई आप सिवाय इम्यूनिटी के कोई उसका हल नहीं होता, बाद में फिर वैक्सीन बनती हैं। जैसे 1918 के अंदर इन्फ्लुएंजा आया था और 1920 तक रहा था, 20 मिलियन डेथ्स हुई थी ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो तब भी कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। सिर्फ एक चीज़ होती है कि आप अपनी इम्यूनिटी को बिल्ड करें। और राइट नाउ भी अगर आप बात करें, आप ओवरऑल हेल्थ की भी बात करें, सबसे बेस्ट जो वे होता है आप अपनी हेल्थ को प्रोटेक्ट करने का, आप अपनी इम्यूनिटी को बिल्ड करें। और उसमें जो आप विटामिन्स कह रहे थे डेली जो ज़रूरी हैं, जी जी, उनमें एक तो विटामिन सी के अलावा और कौन जी, विटामिन सी के अलावा विटामिन ई है, विटामिन ए है, प्रोटीन का सोर्स है, और इसके साथ फिर बैलेंस डाइट। देखिए आजकल लोग ना शॉर्टकट के चक्कर में बहुत पड़े हुए हैं, मतलब ओबेसिटी जैसे आपने बात की, ओबेसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, वो आके हमें ये नहीं कहते कि डॉक्टर साहब हमें डाइट प्लान दे दें, हम मोटे हो रहे, जी मुझे कीटो चाहिए। अगला आ रहा है, जी मुझे इंटरमिटेंट फास्टिंग करनी है, जी मुझे एग डाइट करनी है, जी हमें आके बता रहे होते हैं कि हमने ये डाइट करनी है। क्यों कि गूगल से आधे देख के आते हैं, एक तो नाज़िर है कीटो खुदा के लिए आपको लॉन्ग टर्म में बहुत मसाइल होंगे, किडनीज, और आई थिंक दैट्स द वर्स्ट डाइट पॉसिबल। पता नहीं क्यों उसको वो एंडोर्स कर रहे होते हैं, क्योंकि देखिए वो बना था ओबीस लोगों के लिए जिनका वजन बहुत ज़्यादा है, उसकी वजह से उनका थोड़ा सा कम हो और उनका ब्लड प्रेशर हो। वो नॉर्मल लोगों के लिए तो बना नहीं था। वो नॉर्मल लोग इतनी महंगी वो देखे ना, उनके भी बिजनेस चल रहे हैं। 40,000 रुपए का एक डब्बा, मतलब महीने का एक डब्बा आता है, ये दिन का, ये शाम का, ये रात भी का। महंगे पैकेजेस हैं इनके। ये लोग देखें इसी तरह से कर रहे हैं कि जी किसी से सुनी सुनाई बनात, या ये गूगल मास्टर तो ज़्यादा ही चलता है हमारे बेचारा गूगल तो ये चीज़ जो है ना, ये बहुत बुरी है। लोगों को एजुकेट करने की ज़रूरत है, और कोशिश भी की जाती है कि लोगों को बताया जाए कि ये आपके लिए हेल्दी नहीं है। हर कोई जो आता है वो फिर या तो कीटो, इंटरमिटेंट, इवन मैंने ये एक रिपोर्ट पढ़ी थी, लास्ट ईयर एक डेथ भी हुई है इंडिया के अंदर ये कीटो डाइट की वजह से। जी बिल्कुल हाँ बिल्कुल। तो इसमें ये आप सोच में नहीं होती ना चीजें, आप कंटिन्यूअसली एक चीज की इनटेक कर रहे हैं बिल्कुल, उसके साथ कोई आपके साथ कॉम्बिनेशन में चीज नहीं आ रही है। एक्सपर्ट्स अगर आप करते हैं टू सम टाइम, नॉट मोर देन 20 डेज। ये पता है किसी ये वो डॉक्टर एटकिंस होते थे, उनकी डाइट थी हाई प्रोटीन, उसी से ये उसी से निकल के उन्होंने की। वो क्या होता था कि 15 दिन में अगर आपके कोई शादी है या आपको कपड़े नहीं फिट आ रहे तो वो 15 डे डाइट होती थी, और उसके बाद आपका वाटर कंटेंट और वो बॉडी पतली होती है और आप कपड़े पहन लें, उसके बाद ये नहीं कि जिंदगी भर आप कीटो करते रहें। यही तो पता नहीं है ना लोगों को, और वो ये हर किसी के ऊपर हर चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं हो सकती है। हर बंदे की फिजियोलॉजी डिफरेंट है, हर बंदे की बॉडी डिफरेंट तरह से रिएक्ट करती है। लोग सुनते हैं जी उसने इतना वजन कम किया है इस काम से, मैं भी यही करूँगी, मैं भी यही करूँगा। और नाज़रीन आपको ये भी बता दूं कि कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो आपके दिमाग को चलाते हैं। अगर आप बिल्कुल बंद कर दें, मैंने देखा है कि जितने कीटो इस्तेमाल मतलब कीटो डाइट करने वाले लोग हैं, एक तो वो लेथार्जिक होते हैं और बदमिजाज हो जाते हैं, दूसरा ये कि वो बड़े लीचड़ हो जाते हैं।
ये बात है। आई मीन देखिए हंसने के लिए बोलने के लिए आपको कार्बोहाइड्रेट की जरूरत है ना, तो वो ही नहीं वो बैठे खुश होके बैठे, और ये कि नेगेटिविटी आ जाती है। बिल्कुल आती है, डेफिनेटली आती है। हमारा जो बेसिक आप कह लें जो फर्स्ट एनर्जी सोर्स है वो कार्ब्स होते हैं। कार्ब्स से हमें एनर्जी ज़्यादा मिलती है। सबसे पहले फौरी इंस्टेंट एनर्जी कार्ब्स ने देनी, उसके बाद प्रोटीन देन फैट। लेकिन हम जब बिल्कुल ही कार्ब्स को कट डाउन कर दें तो डेफिनेटली आपको फिर उसके प्रॉब्लम्स भी आएंगे। बिल्कुल आएंगे। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, आप बैलेंस वे से चलें। आपका देखिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जितने पेशेंट्स आते हैं हमारे पास, तो आप आराम से 5, 6, 7, 8 किलो 9 किलो तक एक महीने में विद रेगुलर डाइट प्लान, बैलेंस डाइट प्लान आप वजन कम कर सकते हैं। तो और क्या चाहिए, कितना कम करना चाहते हैं एक माह के आपने अंदर? कौन सा कॉस्मोपॉलिटन के कवर के ऊपर 2 पीस पहन के आना है, मतलब आपने नॉर्मल ही रहना है ना। तो अच्छा ना, आपसे मैं इसके हवाले से ज़रूर पूछना चाहूँगा, मेरे दिमाग में आया कि माइक्रोबायोलॉजिस्ट ये कैसे, और आप मतलब दैट्स अ वेरी वेरी डिफिकल्ट सब्जेक्ट। यस इट इज़। बेसिकली जब मैं गई थी मैंने जैसे एफएससी प्री मेडिकल किया तो सब मुझे कह रहे थे कि मेडिकल की तरफ जाओ, और मेडिकल होता रहा। तो मैंने कहा कि मेडिकल की तरफ तो जाना ही नहीं है, क्योंकि वंस मैंने एक विजिट किया था अपने मेडिकल कॉलेज। अच्छा। तो मैंने देखा कि वहाँ पे कोई एक्सेसिबिलिटी नहीं है। उनके लैब्स जो थे वो अपस्टेयर्स थे, और उन्हें एक सीट उसमें है फॉर पीपल विद डिसेबिलिटीज़। अच्छा, ओके। एंड स्टूडेंट्स विद डिसेबिलिटीज़ के लिए कोटा है। लेकिन मैंने कहा जब कोटा है लेकिन फैसिलिटीज़ नहीं है तो इससे क्या मतलब, मैं क्या कर सकती हूँ यहाँ पे आके। और इतनी एक्टिव जॉब है, बीइंग अ डॉक्टर आपने फिर सब कुछ करना पड़ता है, अपने पेशेंट सबसे आपकी सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है। हाँ। तो वो नहीं हो पाया। देन आई स्विच टू पेशावर में फर्स्ट टाइम ये डिपार्टमेंट स्टार्ट हुआ था फ्रॉम शहीद बेनज़ीर भुट्टो वुमेन यूनिवर्सिटी। तो वहाँ से मैंने फिर कंटिन्यू किया कि नहीं ये चलो नई चीज़ आई हुई है, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी में एक चीज़ है कि मैं एक्सपेरिमेंट्स बहुत करती हूँ। आई एम द वन कि एक्सपेरिमेंट्स करती रहती हूँ, और एडवेंचर्स मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा है। तो मैंने कहा चले इस तरफ जाते हैं, किसी ने नहीं किया मैं कर लेती हूँ। तो वो फर्स्ट बैच हमारा ही था, और वहाँ से मैंने माइक्रोबायोलॉजी पर मैं ये सोच रही थी कि वो सिटिंग जॉब होगी और इस तरह होगा। लेकिन लेटर ऑन मुझे थोड़ी सी चीज़ और भी सामने आई कि अब किसी लैब में जाना है, और जी मैंने वहाँ पे अपने एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करने हैं या कुछ टेस्ट करने हैं, क्योंकि हम जब पीसीआर करते हैं उसमें आपका बैलेंस हाथ का बहुत ग्रिप होनी चाहिए, सब चीज़ें उसकी हैंडलिंग केमिकल्स की। मुझे वहाँ से ब्लंटली कहा गया है नो, हम आपको अपने लैब में नहीं आने दे सकते विद योर व्हील चेयर। आपकी व्हील चेयर कंटेमिनेटेड हो सकती है, आप मिस हैंडल कर लेंगी चीज़ें, आप ये कर लेंगी। तो मुझे कहीं भी इंटर्नशिप जो है वो कोई दे ही नहीं रहा था। कैन यू इमेजिन? कोई भी। तो ये चीज़ें हैं ना, तो फिर मुझे सब लोग कहते हैं कि फिर आप सोशल वर्क की तरफ कैसे आ गई, फिर आपने ये डेवलपमेंटल सेक्टर कैसे ज्वाइन कर लिया, सोशल सेक्टर में आप काम कर रही हैं। तो ये वो चीज़ होती है जहाँ से वो मेरे लिए ट्रिगर पॉइंट बना। मैं उस पर ये नहीं कि मैं रुक गई, मैंने कहा नहीं अब आगे बढ़ना है, इन लोगों को माइंडसेट चेंज करना है। तो उस माइंडसेट को चेंज करने के लिए मैं फिर सोशल सेक्टर की तरफ आई कि नाउ आई विल वर्क ऑन दैट। सो सॉरी टू इंटरप्ट यू। सोशल सेक्टर से ही स्टार्ट करेंगे। एक नाज़रीन वक्फा बराए कमर्शियल्स आ गया तो चलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, वापस आ चुके हैं, और वक्फे में आपने खूब सारी ज़बरदस्ती चीज़ें देखी। कुछ चीज़ें जो है वो एनीवेज, मेरे साथ अफशा अफरीदी हैं, डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं। सोशल सेक्टर से पहले नाज़रीन हमारे कुरेले जो है वो बन चुके हैं। टेस्टिंग कर लूँ ज़रा, आप लोगों को भी खिलाना है हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से। वाह, क्या करेले बने हैं नाज़रीन, चेक कर लें। उसको हम डिश में निकालते हैं, इसके सॉरी थोड़ा सा हरा धनिया मेरा बड़ा फेवरेट है, ये हम इसके ऊपर डाल देंगे, उसको मिक्स करते हैं। जी अफशा सॉरी, आप सोशल सेक्टर का जिक्र कर रहे थे। तो सोशल सेक्टर की जो जर्नी मेरी स्टार्ट हुई थी वो 2013 से स्टार्ट हुई। जब मुझे हर तरफ से रिजेक्शन मिल गई तो मैंने कहा ना आप माइंडसेट चेंज करना है लोगों का, कि थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, अवेयरनेस हो कि भाई आप किस तरह विद डिसेबिलिटी, आप एक स्टूडेंट आ रहा है, आप उसको किस तरह अकोमोडेट करोगे और किस तरह एक्सेप्टेंस लेके आनी है सोसाइटी में। तो उसकी तरफ अब स्टार्ट हुई मेरी जर्नी। दैन
नेशनली इंटरनेशनली मैंने काम किया डिसेबिलिटी पे, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस ट्रेनिंग्स ली, फिर वही चीज़ें आके गवर्नमेंट सेक्टर में आके और जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उसको सेंसिटाइज कराने पे हम लोगों ने काम शुरू किया। और जो फोरम्स है एक फोरम है हमारा नेशनल फोरम ऑफ वुमेन विद डिसेबिलिटीज़, जिसमें हम सारी जो वुमेन विद डिसेबिलिटीज़ है क्रॉस द पाकिस्तान उसमें वॉलंटियरली अपनी सर्विसेज दे रही हैं कि जिसमें हम वुमेन विद डिसेबिलिटीज़ को गाइड करते हैं। अगर उनको कोई मसला आ रहा है, कहाँ जाना है, कैसे रीच आउट करना है, किस डिपार्टमेंट से कैसे बात करनी है, कोई न्यू प्रोजेक्ट आया है आप उसमें कैसे इन हो सकते हो। और सबसे बड़ी ये होती है कि हमारी एडवोकेसी है कि हम डिपार्टमेंट्स के साथ एडवोकेसी कर रहे होते हैं कि न्यू प्रोजेक्ट्स अगर बन रहे हैं तो उसको इंक्लूसिव बनाया जाए सब के वेरी लिए। नाइस, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अब नाज़रीन, इनकी बातें साथ साथ हैं, डॉक्टर साहब से भी बड़ा इंपॉर्टेंट एक सवाल है, लेकिन उससे पहले डिश में निकल रहा है कीमा करेले। राशिद साहब फ्रॉम नथिया गली की फरमाइश पे हमारे आज के डिश इज़ रेडी टू बी डाइव्ड इनटू। ये देख ले आओ, और इसके ऊपर जो मैंने आपसे कहा थोड़ा सा हरा धनिया जो है वो अब इसके ऊपर डाल दें ताकि थोड़ा सा ग्रीन का जो खूबसूरती है वो इसमें आ जाएगी। और ये आप सर्व करें चपाती के साथ, नान के साथ, या अगर आपने खाली इसको दही के साथ खाना है तो भी आप खा सकते हैं। यमीलिशियस बन चुका है। अब आप लोगों के लिए भी मैं थोड़ा सा लाती हूँ। डॉक्टर साहब ये बताइए, कल एक साहब थे, मैंने अभी आपसे शेयर किया, मैं भी मार्केट गई हुई थी, तो वो इंस्टेंट नूडल्स के पैकेट्स जो हैं वो इस वक्त सबसे ज़्यादा डेंजरस हैं। अगर आप अपने बच्चों को रात को खुद भी खा रहे हैं उसमें सब्जियां काट के, थिंकिंग के बड़ा हेल्दी है, डॉक्टर साहब उसके हवाले से ज़रूर बताएं आप। इंस्टेंट नूडल्स बिल्कुल ये हेल्थ के लिए बिल्कुल सेफ़ नहीं है। प्रॉब्लम ये आता है कि आजकल बच्चों की ख्वाहिशात के ऊपर वो ज़्यादा पेरेंट्स रिलाई कर रहे हैं, उनको एजुकेट नहीं कर रहे हैं कि आपकी हेल्थ के लिए क्या सही है क्या नहीं है। बच्चे को अगर आप बताएंगे, अगर बच्चा बीमार होता है उस कंडीशन के अंदर उसको बताना पड़ता है कि बेटा ये चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, ये चीज़ आपके लिए हेल्दी है। अब बच्चे मांगते हैं एक इससे चले, ये तो इंस्टेंट नूडल्स हैं जी, इनका तो नुकसान डेफिनेटली है ही है। ये जूस को बहुत अच्छी चीज़ समझ रहे हैं, ये डिब्बे वाले पैकिंग फॉर्म के अंदर है जिसमें फफूंदी लगी होती है, लें जी जूस पी लें, और इतने ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं लेकिन कोई इसको वो कंसीडर नहीं करता है। फिर ड्रिंक्स आ जाते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि डेली लाइफ्स के अंदर उनको ऐसी चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व। फिर ज़्यादातर ये है कि देखा गया है चूँकि आजकल जो मदर है वो भी वर्किंग वुमेन है, काम कर रही हैं, तो ज़्यादातर जो है वो बच्चों को इतना जो जिसको कहते हैं कि ज़ोर नहीं देते, तवज्जो के ऊपर तवज्जो नहीं देते हैं कि बेटा क्या खाना है क्या नहीं खाना, किस तरह से चल रहे हैं। ये चीज़ें आजकल सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम काज कर रही हैं। बच्चों को पैसा खुला मिल रहा है, जाओ ये लो बेटा ये जो चीज़ लेनी है, बच्चा फिर आप लोग पैसे दे के बच्चों को बीमारियां खरीद के दे रहे हैं। बहुत बहुत ज़्यादा, ये वाकई में आप बिल्कुल ठीक बात कही है। खुद बच्चों को कह रहे होते हैं कि जाएं बेटा बीमारियां लेके आएं। दूसरी बात ये डॉक्टर साहब, एक चीज़ जो है कि बच्चे आजकल थोड़ा सा कुछ होता है, बीमार हो गया, बुखार हो गया, गला ख़राब हो गया, मतलब मैं कुछ जानती हूँ कि वो सारा वक्त ही यही होता है। क्या खा रहे हैं जी, वो चॉकलेट व स्प्रेड लगा के डबल रोटी के ऊपर। सॉरी, थैंक यू डॉक्टर साहब, अगर आप ये खा, हेल्थ एक्सपर्ट है, खा के बताएं। पहले खा लूं फिर हम इसके बारे में बात करते हैं। टेस्ट एक्सपर्ट है डॉक्टर हसीबुर रहमान, बताइए। और डॉक्टर आफरीद जी, वाह बहुत टेस्टी, मुताबिक बताएं। सच्ची में बहुत मजे की बनी हो। पैक कर दीजिएगा जाते हुए। हाँ जी, मैं भी ये सोच रही थी कि टिफिन कोई है। टिफिन है हमारे पास, प्लास्टिक का डब्बा। सो कमिंग बैक टू बच्चों की पोलियो के हवाले से, डॉक्टर साहब ये तो कर रहे हैं, पोलियो के हवाले से बताएं कि कितना ज़रूरी है, क्यों नहीं माँ बाप समझ रहे, क्यों नहीं इस चीज़ को समझ रहे, स्पेशली जहाँ जहाँ हमारा शो देखा जा रहा है, उनकी जो वालिदैन है, क्या मसला है उनको बताएं। सबसे जो बेसिकली एक ही बात है, लैक ऑफ इम्यूनिटी। आपको ये चीज़ पेरेंट्स को सबसे पहले मैं कहूँगा, क्योंकि वही बच्चों को देंगे ना, आप बच्चे खुद तो थोड़ी ना लेने वाले हैं। पोलियो के कतरे, पोलियो के कतरे पिलाएं, और उनकी हेल्थ के लिए, उनकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए हेल्दी डाइट का इस्तेमाल करें। खुदारा इस चीज़ को कंसीडर करें, बच्चों की सेहत का ख्याल करें। अब देखें अभी भी बहुत सारी चीज़ें, अभी ये तो चलो पुरानी बात है, पोलियो काफ़ी टाइम से इसके ऊपर बहुत स्ट्रगल चल रही है।
ابھی یہ کووڈ کا آپ دیکھ لیں بہت سارے علاقوں کے اندر کووڈ کی ویکسین سے وہ انکار کر رہے تھے کہ جی کوئی چپ لگا رہے ہیں اندر فلاں کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں جی یہ امریکہ نے یہ کر دیا. ساری چیزیں امریکہ کے اوپر مت ڈالیں, کچھ چیزیں خود بھی کرنا سیکھیں, خود لڑنا سیکھیں. کیسے آپ نے خود کو بہتر بنانا ہے وہ آپ خود کر سکتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ ایک ایگزامپل بیٹھی ہوئی ہیں, انہوں نے کیسے فائٹ کی ہے, کیسے انہوں نے, آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ کہ جس طریقے سے یہ کر رہی ہیں, محنت کر رہی ہیں, انہوں نے بہت سارا کام کیا ہے. تو ہر ایک کو ایٹ لیسٹ اپنے لیے تو کرنا چاہیے, وہ کر سکتا ہے. اب پیرنٹس کے اوپر یہ رسپانسبلٹی زیادہ آتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال کریں, ان کی امیونٹی کو بلڈ کرنے کے لیے ایسی ڈائٹ کا استعمال کریں. اب اگر جو کھانا گھر میں پکتا ہے وہ کیوں نہیں بچے کھاتے؟ بالکل دیکھیں 2 دفعہ وہ کہیں گے نہیں ہم نے نہیں, ہمیں پیزا منگا دیں, آپ کہیں بھائی نہیں آئے گا, دیکھیں وہ کب تک بھوکا رہے گا. بالکل ایسے اینڈ آف دی ڈے اس کو وہی دال اور سبزی اور وہ گوشت کھانا پڑے گا. ہمارے پاس جیسے میں نے پہلے بھی پروگرام کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ آلٹرنیٹیوز ہر چیز کا ہوتا ہے. اب اگر بچہ مانگ رہا ہے جوس, آپ ان کو انار کا جوس کیوں نہیں بنا کے دے رہے, یا سیب کا, مالٹے کا, سیب کا کیوں نہیں بنا کے دیتے آپ لوگ؟ بچہ کیسے نہیں لے گا؟ بے شک اس کو پیکنگ وہ استعمال کر لیں یا گلاس کے اندر کر لیں. آپ کے پاس بہت سارے, جو ماں ہوتی ہے اس کے پاس بہت طریقے ہوتے ہیں کیسے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے, شی نوز بیٹر. ٹھیک ہے, آپ کسی بھی طریقے سے اس کا آلٹرنیٹیو دے سکتے ہیں. پھر بچوں کو آپ نارمل ریگولر ڈائٹ دیں. آپ بچوں کو جو پولٹری ہے ہمارا جس میں انڈے بالکل یہ دینا چاہیے ان کو. اب آج کل بچے ایک دفعہ کہتے ہیں جی مجھے یہ پسند نہیں ہے, اچھا بیٹا کوئی بات نہیں میں یہ لا دیتی ہوں, اس کے آلٹرنیٹیو پروسیسڈ فارم کے اندر جو چیزیں ان اوپر سے زیادہ پلیز رلائی آپ کر لوگ رہے نا ہیں. جو والدین ہیں پلیز اپنے بچوں کے آگے نوکر نہ بن جایا کریں, کیونکہ وہ آپ کو یہ سائیکالوجی ہے کہ اگر آپ نہیں اچھا یہ نہیں کھاؤ گے چلو میں تمہارے لیے انڈا بنا, وہ کہیں نہیں ایو مجھے یہ نہیں کھانا, ایو فلانا. تو آپ کہیں بیٹا نہیں کھانا تو جب آپ کو بھوک لگے تو کھا لینا, ابھی مجھے اور کام بھی ہیں. تو آپ لوگ اتنا زیادہ ان کے انڈر نہ ہوا کریں, کیونکہ اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ ان کو سر پہ چڑھا رہے ہیں. بچہ ہو جو بھی ہو, اگر آپ اس کو اتنا زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں گے تو وہ ایک دن لیٹا ہوا ہوگا, آپ اس کے لیے 10 چیزیں لائیں گے, وہ اینڈ آف دی ڈے اپنا برگر یا اپنا پیزا ہی منگوائے گا. تو پٹ یور فٹ ڈاؤن. ابھی یہ بھی ہے کہ آپ دیکھیں زیادہ تر مدرز بھی کیا کر رہی ہے, اگر بچہ کہہ رہا ہے کہ مجھے یہ چیز چاہیے تو وہ جسٹ وہ اب یا شاید ان کے پاس ٹائم نہیں ہے تو وہ کیا کہ جا کے میکرونیز بنا لے گی, میکرونیز کھاؤ, میکرونی کھا لو, ہاں جی نوڈلز کھا لو جی, بس یہ میں بنا دیتی ہوں بھی تمہارے لیے, اس کو کھلا دے. اس سے کیا ہو رہا ہے کہ وہ مدرز بھی اپنے بچوں کی جو نا ہیبٹس خراب کر رہی ہیں. آپ انہیں پراٹھے کے اندر آملیٹ دیں, ان کو جو چیزیں کھا کے ہم لوگ بڑے ہوئے ہیں, دیسی گھی کے پراٹھے دیں. آج کل ہم آپ کے یہاں میں ہم لوگ میکرونی پیداوار ہے نازی بتایا, ہم لوگ میکرونی کھانی ہے, ایک پیزا کھانا ہے. یہ بچپن سے اگر آپ نے کھائے ہوتے تو میں کہتی کہ آپ اٹلی میں ہیں. ہمیں تو بہت بعد میں پتہ چلا تھا ان چیزوں کا, بہت بعد میں, ہم تو وہیں پہ بند کباب پہ بس انڈے والا برگر, انڈے والا برگر. آئی تھنک وہ کھا لیں زیادہ اچھا ہے. بالکل ہیلدی ہے. آپ لوگ 1500 روپے کے میلز منگاتے ہیں, اللہ معاف کرے اتنا پیسہ ضائع. اگر آپ نے کوئی چیز ایسی کھانے کا موڈ بھی ہے تو آپ گھر پہ بھی کر سکتے ہیں, آپ ہیلدی وے سے کر سکتے ہیں. آپ کے پاس بہت آپشنز ہوتے ہیں, وہ لائک جیسے میں پہلے بھی کہہ رہا تھا, آپ کے پاس آپشنز ہوتے ہیں. ابھی 1-2 چیزیں جیسے اور امیونٹی کے لیے اگر میں بات کروں گا, اس کے ساتھ ساتھ سمجھا جاتا تھا کہ یہ جو دہی بڑے یا چنا چاٹ کو بڑی ایک بری چیز سمجھا جاتا ہے باہر سے, حقارت کی نظر سے. اتنی اچھی ڈائٹ ہے, بہترین ڈائٹ ہے, فل آف انرجی ہے. دیکھیں اس میں کاربوہائیڈریٹس بھی ہیں, پروٹین بھی ہے, فیٹ بھی ہے, ملک بھی ہے. آلو چنا چاٹ جو ہے بہترین ہے, کیا کمی ہے؟ آپ گھر پہ بنائیں, بچوں کو دیں. اب آپ کے پاس آپشنز ہیں, آپ ان کو یوٹیلائز کریں. دہی بڑے دیکھیں بچوں بالکل ہیں, آپ ان کو دے سکتے ہیں. اپنی امیونٹی کو بلڈ کرنے کے لیے بیسکلی 3-4 چیزیں ہیں, آپ ان کو مائنڈ میں رکھیں, آپ کی امیونٹی ڈاؤن نہیں جائے گی. نمبر 1 آپ جو ہیں وائٹامن اے جیسے میں نے بتایا, ای, زنک, پروٹین. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ کن چیزوں میں پایا جاتا ہے, آپ کیا چیزیں انٹیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے اندر امیونٹی بلڈ ہو جائے گی. اس میں بیسیکلی یہ گرین لیفی ویجیٹیبلز ہیں آپ کی, جس میں پالک ہو گیا, بالکل آپ کا ساگ ہو گیا سرسوں کا, بالکل میتھی ہو گئی, کریلے ہو گئے. میں تو ناظرین اینڈ کہتے ہیں کہ 100 کلومیٹر کے ڈائی میٹر میں جو چیز اگتی ہے نا, وہ جو آپ کھائیں گے وہ آپ کو فائدہ دے گی. اب باہر سے ایووکاڈو آ رہا ہے کہ اس کا کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہونا. ایووکاڈو انہیں کو چھوڑ دیں, بیچارے گورے کھاتے ہیں, ہم لوگ اسی چیز میں ٹھیک ہے. جی, تو گرین لیفی ویجیٹیبلز کے بعد اگر پروٹین سورس لیں, اس میں فش لیں, بیف لیں, مٹن لیں, ایگز لیں, دودھ کا استعمال کریں. نمبر 3 پہ آ جاتا ہے کہ آپ سیڈز کا استعمال کریں. ان میں گڈ
جو ہے کولیسٹرول ہوتا ہے آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہے. سن فلاور سیڈز ہیں, پمپکن سیڈز ہیں, چیا سیڈز ہیں, فلیکس سیڈز ہیں, بہت سارے سیڈز ہیں, ان کا استعمال کریں, یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اچھی چیز ہے. آپ اس کے علاوہ اگر فروٹس کی بات کریں جن میں وائٹامن اے زیادہ پایا جاتا ہے, آپ انار کا بھی استعمال کر سکتے ہیں, آپ گاجر کا استعمال کر سکتے ہیں, ان کے جوسز وغیرہ کا استعمال کرنا آپ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس دودھ اگر دودھ کا آپ نہیں کر سکتے, آپ اس کی آلٹرنیٹیو کی بجائے آپ جو ہے وہ یوگرٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. دہی بہت ہی اچھی چیز ہے, بہت ہیلدی چیز ہے آپ کی گٹ کے لیے. اس میں جو ہے وہ پرو بایوٹکس ہوتے ہیں جو کہ آپ کی گٹ ہیلتھ کو امپروو کرتے ہیں. آپ ان چیزوں کا استعمال کر کے اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں. اور نمبر 2 جو سب سے زیادہ پرابلم آج کل دیکھا گیا ہے, لیک آف فزیکل ایکٹیویٹی. ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں, پتہ ہے کیا کہتے ہیں آتے ہی, ڈاکٹر صاحب ہمیں ڈائٹ پلان دے دیں لیکن پلیز ایکسرسائز نہ کہیے گا اس میں. آتے ہی کون لوگ ہیں یہ؟ میرے پاس تو کوئی آتا ہی نہ ہو. سوری ڈاکٹر صاحب, ہولڈ دیٹ تھاٹ. میرے ساتھ پیاری سی ہماری افشاں افریدی ہیں, ڈاکٹر حسیب ہیں. لیکن پولیو کے حوالے سے ایک اویئرنیس کی شو ریل ہے, وہ ضرور چل کے دیکھیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. سے اسی جو شو ریل تھی اس کے اندر ہی جواب تھا کہ پاکستان کے علاوہ افغانستان میں پولیو, پوری دنیا میں صرف 2 ممالک ہیں, پاکستان اور افغانستان, جہاں پہ پولیو کا خاتمہ آج تک نہ ہو سکا, صرف والدین کی غفلت کی وجہ سے. ان کے جو خیالات ہیں, جو پتہ نہیں کہاں سے متس ان کے دماغ میں لوگوں نے ڈال دی ہیں کہ جی بچے کو کمزوری ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا. دیکھیں یہ چیزیں تو کنٹرول کر سکتے ہیں, لیکن کسی کا آگے جا کے مستقبل تاریک ہونا اور اس کو محتاج ہو جانا, یہ سب سے سوچنے والی بات ہے کہ آپ اپنے بچے کے اگر دشمن بن جائیں تو ہی آپ ایسا فیصلہ کریں گے کہ آپ ان کو نہیں پلائیں گے پولیو کے قطرے. تو آج ہی ڈیسائیڈ کریں. آپ کے گھر پہ ٹیمز آتی ہیں, جیسا کہ افشاں نے کہا کہ اس زمانے میں تو دور دراز جانا پڑتا تھا, اب ٹیم آپ کے گھر آتی ہے. اور اگر آپ پولیو کے قطرے اپنے بچوں کو نہ پلائیں تو آپ سے بڑا, والدین سے بڑا بچے کا دشمن کوئی نہیں ہو سکتا. تو تعاون کریں اور ضرور ان کے مستقبل کو روشن کریں. افشاں, ایک جو بات دماغ میں تھی, انٹرپرینور بھی ہیں آپ, تو اب کوئی بزنس ہے آپ کا؟ جی, انٹرپرینورشپ جو میرا آئیڈیا تھا جس کو میں نے پروٹوٹائپ میں لے کے آئی ہوں, اس میں یہ ہے کہ جس طرح ہم خواتین ہوتے ہیں, زیادہ تر یہ ہمارے انٹرسٹ کی ہے, اس سے خواتین جو ہوتی ہے زیادہ تر وہ ٹیلر کے پاس جاتی ہیں, پھر کپڑے دیتی ہے, پھر بار بار جاتی ہے کہ تیار ہوئے نہیں ہوئے. تو ہم لوگوں نے کچھ اس طرح کیا کہ ایک موبائل اپلیکیشن بنائی ہے, اور اس موبائل ایپ کے تھرو جو ہے آپ اپنا آرڈر جو ہے پلیس کرتے ہیں, جسٹ لائک ادر سروسز کہ آپ رائٹ بک کر لیں, بندہ آ جائے گا, ٹائم لوکیشن سب وہ آپ کے آن پہ ہے, آ کے آپ سے فیبرک کلیکٹ کر لے گا, ساری چیزیں آپ ڈیزائن چوز کر لیں. اٹس لائک ٹیلر آن لائن. یس, دس از ٹیلر برڈ اسٹچ اسٹوڈیو. ٹیلر برڈ اسٹچ اسٹوڈیو, BIRD. یس. اوکے ناظرین, ٹیلر TAILOR, ٹیلر برڈ اسٹچ اسٹوڈیو کے نام سے ان کی ایپ ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور ابھی ہم لوگوں نے اس کو پلے اسٹور پہ نہیں ڈالا کیونکہ اس میں ہم کچھ ایکسیسیبلٹی لے کے آ رہے ہیں کہ اگر ویژولی امپیئرمنٹ کے ساتھ کوئی ہمارے کسٹمرز ہیں تاکہ ان کے لیے بھی ایکسیسیبل ہو جائے, تو وہ بھی اس کو یوز کر سکے اس ایپلیکیشن کو. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ بھی ہے کہ ہمارے زیادہ تر جو ود ڈسیبلٹی لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے کسٹمائز کلوتھس جو ہوتے ہیں وہ ڈیزائن کرنا وہ بہت ضروری ہے. یہ چیز ابھی تک 2-3 ممالک میں چل رہی ہے, لیکن وہ بھی اتنے بڑے پیمانے پہ نہیں ہے کہ زیادہ تر آپ نے دیکھے ہوں گے کہ ہماری سوسائٹی میں کچھ اس طرح لوگ ہوتے ہیں جس کے ایک ہاتھ جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا, اور تو اس کے لیے دونوں آستین سلائی کر دیتے ہیں, ایک ٹانگ نہیں ہوتی تو دونوں اس کے پانچے بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ایسے کسٹمائز کلوتھس ان کے لیے بنائیں کہ وہ بھی فیشن کو بھی انجوائے کرے اور وہ پریزنٹیبل بھی ہو اور کنوینینٹ بھی ہو. دیٹس اے ویری گڈ آئیڈیا, ماشاءاللہ. تو پھر کیسے کانٹیکٹ کریں آپ کو سوشل میڈیا پہ؟ آئی ایم اویلیبل آن مائی افشاں افریدی, جو میرا اس کا ہے فیس بک کا ہے, اس پہ اویلیبل ہوں, اور انسٹا پہ بھی ہے افریدی اینڈ افشاں. افریدی اینڈ افشاں کے نام سے ان کا انسٹاگرام پہ ہے, اینڈ افشاں افریدی کے نام سے ان کا جو فیس بک ہے اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. سیم آن ٹویٹر, افشاں افریدی. ٹویٹر پہ بھی ہے. زبردست یار, زبردست. ڈاکٹر صاحب آپ کا کیسے کانٹیکٹ کریں جس نے ڈائٹ پلان لینا ہے؟ جی بالکل, اس کے لیے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پیج, فیس بک پیج کس نام سے ہے؟ ڈائٹیشین حسیب کے نام سے ہر جگہ. ڈائٹیشین حسیب کے نام سے ان کا فیس بک پیج ہے, اور یوٹیوب چینل بھی ہے ڈائٹیشین حسیب کے نام سے. واہ, یوٹیوب چینل بھی ان کا آپ سبسکرائب کر لیں.
डाइटिशियन हसीब। जी, बिल्कुल। और कहाँ हैं आप बैठते? मैं जी8 मरकज तो में कहीं नहीं कह रहे मैं कुर्सी पे अच्छा बताएं, सॉरी। जी8 मरकज में इस वक्त प्रैक्टिस कर रहा हूँ। G8 मरकज जी बिल्कुल। कहाँ पे? केयर प्लस मेडिकल सेंटर में। केयर प्लस मेडिकल जी, सेंटर। बिल्कुल। तो और टाइमिंग क्या है? टाइमिंग 12 to 7 PM। अरे इनका तो दिमाग लोग खा जाते होंगे, हैं? इरिटेट नहीं होते आप कि नहीं। भी मुझे बता रहे हो कि क्या खाना है? कभी नहीं हुआ। मैंने एक्चुअली इस फील्ड में आया ही इंटरेस्ट के साथ था। अच्छा। तो अल्हम्दुलिल्लाह काम करता हूँ तो इंटरेस्ट से करता हूँ, अच्छा लगता है इस काम के अंदर, मज़ा आता है। जबरदस्त। इंटरेक्शंस होता है बहुत सारे डिफरेंट लोगों के अंदर, हाँ। उनकी थिंकिंग क्या सोच रहे हैं, माशरे में क्या चल रहा है, तो सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है तो बहुत अच्छा लगता है। दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दोनों प्यारे मेहमानों का। और नाज़रीन, अब एक अदद सेल्फी लेना बड़ा सख्त ज़रूरी होता है। आजकल एंड ज़रूरी हो गया। प्यारे से मुख्तार हामिद राजा अभी तशरीफ लाए हैं जब हमारा शो ख़त्म होने वाला है, तो उनको भी खुश आमदीद। ओके, स्माइल चीज़ नाज़रीन दूर करें, मेरा एक नेल टूट चुका है। ओके, ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच। थैंक यू। एक क्विक सा पैगाम ले सकते हैं? क्विक सा? नहीं, वो कह रहे नहीं। ओके नाज़रीन, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी सुबह 9:30 बजे। आज का शो हमारे दोनों प्यारे मेहमानों की जो गुफ्तगू है, कुकिंग है, वो आप शाम में रात में 10:30 बजे और सुबह 5:30 बजे देख सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया टीम का, सबका, एंड आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपसे मिल लूँ। इट वाज लवली हैविंग यू। एंड अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह आपसे मैं राब्ते में रहूँगी। और नाज़रीन, ज़बरदस्त इनकी ऐप आने वाली है जिसमें टेलर जो है आपके घर पे है जी, आपको फैसिलिटेट करेगा। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, अपना ख्याल रखें, घर वालों का ख्याल रखें, मुल्क से प्यार करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। मिल के कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद।